सिंध हुकूमत की जानिब से सेलेक्ट प्रोजेक्ट का इफ्तिताह। अब तलबा की हाजिरी को डिजिटल तरीके से मॉनिटर किया जाएगा। इफ्तिताही तकरीब कराची के एक मकामी होटल में मुनक्किद की गई, जिसमें वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह, सूबाई वज़ीर तालीम सरदार शाह, वर्ल्ड बैंक के नुमाइंदों और सरकारी अफसरान ने शिरकत की। इस निज़ाम के तहत सिंध में तलबा की हाजिरी की निगरानी के लिए पहला डिजिटल सिस्टम मुतारिफ करा गया है। तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर तालीम सरदार शाह ने कहा कि हम 12 अजला के 600 स्कूलों में पायलट प्रोजेक्ट शुरू कर रहे हैं। इब्तदाई जमातों में तालीमी मयार बेहतर बनाने और असतज़ा की तरबियती प्रोग्रामों का भी आगाज़ किया गया है। सरदार शाह ने मजीद कहा कि हर बच्चे का रिकॉर्ड उसकी शिनाख्त से मुंसलिक होगा, कोई भी बच्चा निज़ाम से बाहर नहीं रहेगा। नादरा के ताउन से तलबा के बेफॉर्म की तस्दीक मुकम्मल की जाएगी। उनका कहना था कि हमारा मकसद तालीम देना और कामयाबी तक पहुँचाना है। ये निज़ाम तमाम अजला के महकमे तालीम और स्कूल सिस्टम से एहतसाब के अमल को मजबूत बनाएगा। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि सूबे में स्टूडेंट्स अटेंडेंस मॉनिटरिंग एंड रीडर्स सिस्टम का आगाज़ इंतहाई खुश आइंदा बात है। मैं तमाम तरक्याती शराकतदारों बखुसूसन वर्ल्ड बैंक और ग्लोबल पार्टनरशिप फॉर एजुकेशन का तहे दिल से मशकूर हूँ। मुराद अली शाह ने कहा कि सिंध में तालीमी मैदान की तरक्की में आलमी बैंक और ग्लोबल पार्टनरशिप फॉर एजुकेशन का नुमाया किरदार है। SAMRS ने न सिर्फ सिंध बल्कि पूरे पाकिस्तान के लिए एक बेहतरीन मॉडल है। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि ये निज़ाम हमें तलबा की हाजिरी, स्कूल इंफ्रास्ट्रक्चर, असतज़ा की कारकर्दगी और नताइज से बर वक्त आगाह रखता है। SAMRS पहले ही 12 अजला के 600 स्कूलों में काम कर रहा है। यूनिसेफ के ताउन से सिंध लर्निंग प्रोग्राम के तहत 4 दीगर अजला में इस तर्ज को अपनाया जा रहा है। तो आपने या हम सब ने मिलके उस बच्चे को आइडेंटिफाई करना है कि वो कहाँ पे है, उसकी उधर सहूलत क्या क्या है। और हमने कहा चले कंसेप्शन से नहीं, आपने रिसेंटली 2023 में सेंसस किया है, हमें हर जगह के बच्चे का पता है। अनफॉर्चुनेटली वो सेंसस वाले डेटा हमसे इतनी डिटेल में शेयर नहीं करते हैं, विच इज़ अ प्रॉब्लम। Just mention that in English also. We've been trying to get the data from the census authorities because we had a census in 2023 to identify each and every child so that we can look after them. But unfortunately, we've not been able to get that data. So, हमने खुद ही अपना काम करना है। ऑब्वियसली स्कूल के अंदर जो बच्चे हैं उनको आइडेंटिफाई करना। मैंने तो कहा हुआ है कि हम यूनियन काउंसिल में जाएंगे, हमारी जो यूनियन काउंसिल के इलेक्टेड नुमाइंदे हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी रखेंगे कि वो अपने अपने हर गांव में, हर घर में जो बच्चा है उसको आइडेंटिफाई करे और उसको एक डिजिटल आईडी दे दे, बिकॉज उससे वो आसानी से ट्रैक हो जाएगा। आजकल के ज़माने में अनलेस यू डिजिटाइज, अनलेस यू हैव अ प्रॉपर डेटाबेस। अब वो ज़माना नहीं, हमारी पॉपुलेशन इतनी बढ़ गई है। पहले तो हर गांव या हर शहर के, मुझे ये भी याद है हम छोटे थे तो हम अपने सारे मोहल्ले के बच्चों को जानते थे। अब हालत ये है कि हम अपने पड़ोसी को नहीं जानते कि उसके घर में कितने बच्चे हैं। तो उसके लिए हमने, बिकॉज नंबर्स हैव बिकम सो लार्ज वी जस्ट कांट कीप ट्रैक, तो उसके लिए ज़रूरी है कि हम अपने जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है उसको इस्तेमाल करें। और ये जो SAMR सिस्टम है, सिंध अटेंडेंस एंड रीडर्स, सिंध अटेंडेंस मॉनिटरिंग एंड रीडर्स सिस्टम, दिस इज द परफेक्ट वे ऑफ डूइंग इट। दिस इज स्टार्ट। एजुकेशन मिनिस्टर वाज टेलिंग मी कि अभी हम इसको स्कूल्स के साथ कॉलेजेस में और फिर यूनिवर्सिटीज़ में, ताकि जैसे मैंने कहा हम ट्रैक कर सकें बच्चे को, ड्रॉप आउट्स का पता चलेगा आपको कि बच्चा चला कहाँ गया, तो हमारे रिकॉर्ड में है डिजिटल। तो ये एक बहुत ही, जैसे मैंने कहा, मैं जब बात करता था मैं कहता था कि until and unless, और आई होप I'll try and get access to the system, I don't know if you'll give it to me or not, but I have access to the system, I can, anybody, बल्कि मैं तो कहूँगा इसको ओपन करें, आप जो भी एजुकेशनिस्ट हैं जो काम करते हैं, ताकि वो इसको देखें और इसके अंदर वो अपनी इनपुट भी दे सके हमें। तो ये जो हम इन्होंने बनाया है सिस्टम, मैं कहूँगा ये जैसे अभी मैंने देखा है 600 स्कूल्स में रोल आउट हुआ है, बट वी गॉट
40,000 plus schools. ہر ایک میں ہونا چاہیے, ہر ایک بچہ کور ہونا چاہیے, اور پھر اس کو ہم نے میچ کرنا چاہیے with the census data once hopefully we get it, or we do it through our local councils, کہ ہمارے پاس اس گاؤں کے سارے بچے جو اس اسکول کی جیوگرافک آپ کی جس گاؤں کو وہ ٹیک اپ کرنا چاہیے اس اسکول کو, اس میں ہم ساری ڈیٹا لیں اور دیکھیں کتنے بچے اور اسکول ایکچولی ہیں, بیکاز جو نمبرز ہمیں بتائے جاتے ہیں دیٹ از اسکیری اسے ریلیز. اور میں بھی دیکھ رہا تھا, انفارچونیٹلی حضرت کا فون دے رہا ہے, ایٹ سم کوٹس وچ آئی تھاٹ آئی ٹیک آؤٹ. مجھے جو بھی یاد پڑتا ہے کہ نیلسن مینڈیلا کا ایک کوٹ میں نے دیکھا تھا کہ ہماری وارز وڈ بی فاٹ فرام دا کلاس رومس, اینڈ یو کین اونلی انشور پیس اف یو ایجوکیٹ یور چلڈرن, سم تھنگ ٹو دیٹ افیکٹ. قائد اعظم محمد علی جناح کا کوٹ تو ہم سب کو یاد ہے کہ گیو می این ایجوکیٹڈ مدر اینڈ آئی گیو یو این ایجوکیٹڈ سویلائزڈ نیشن. ماؤں کو پڑھانا ہے ہم نے, اپنی بچیوں کو پڑھانا ہے جو کل جا کے ہوں گی. اور شہید محترمہ بینظیر بھٹو کہتے یو کانٹ ہیو ڈیموکریسی وداؤٹ ایجوکیشن. آپ جب تک بچہ آپ کا پڑھا لکھا نہیں ہوگا وہ اپنی چوائسیز صحیح نہیں کر سکے گا, اور پھر ان ڈیموکریسی. یہ ساری چیزیں بہت ضروری ہیں. میں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو ہمارے سارے پارٹنرز اور اسپیشلی ورلڈ بینک کے ساتھ جو ہم کام کر رہے ہیں, سلیکٹ جو ہمارا پروجیکٹ ہے ورلڈ بینک کے ساتھ, اور اسی کے اندر میں یہ پروگرام بنا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم جیسے country director mentioned, after the floods of 2022 we started several programs. Obviously our flagship, which we like to talk about all the time, is our Sindh People's Housing for Flood Affectees, جہاں پہ ہم تقریباً 2 ملین گھر بنا رہے ہیں. ورلڈ بینک ہمارا مین پارٹنر ہے اس کے اندر, اور اس کے ساتھ ایشین ڈیولپمنٹ بینک, اسلامک ڈیولپمنٹ بینک, فیڈرل گورنمنٹ, پروونشل گورنمنٹ, اور بھی ہے یورپین یونین. یہ ساروں نے ہمارے ساتھ ملے ہیں, اور میں ہر جگہ اس کے بارے میں بات کرتا ہوں. یہ پروجیکٹ ایسا ہے کہ اگر ان کے سارے بینیفیشریز کو اکٹھا کر دیا جائے اور اس کو ایک ملک بنایا جائے تو دنیا میں تقریباً 150 ملک ان سے چھوٹے ہیں جو ہم بینیفیشریز بنا رہے ہیں. دس از سم تھنگ, اور میں ہمیشہ اس کی بات کرتا ہوں کہ جب ہم نے اس کو اسٹارٹ کیا تھا تو ویژن واز چیئرمین بلاول بھٹو زرداری said he wanted the houses to be equal, and I thought it was not possible, but he was so determined to do it کہ ہم نے, and then I'm grateful to the World Bank who helped us achieve this. یہ ایسی چیزیں جو ہم سمجھ رہے تھے کہ امپاسبل ہو گئی. اس کے ساتھ ساتھ ورلڈ بینک کے ساتھ ہم ایجوکیشن میں یہ سلیکٹ پروجیکٹ ہے, اس کے اندر بھی ہمیں ایشین ڈیولپمنٹ بینک اور باقی انٹرنیشنل ایجنسی سپورٹ کر رہی ہے ٹو ریبلڈ دا اسکولس. اف آئی ریممبر کریکٹلی, شاہ صاحب دونوں شاہ صاحب correct me if I'm wrong, we're going to spend inshallah more than 120-125 billion rupees this year in rebuilding schools جو ہمارے فلڈ میں افیکٹ ہوئے ہیں. سو یہ ساری چیزیں جو ہیں اگین نظر نہیں آتی ہے اتنی, لیکن میں ہمیشہ کہتا ہوں نظر تب آتی ہے جب ہم ہر 5 سال بعد لوگوں کے پاس جاتے ہیں اپنی پرفارمنس کے بارے میں پتہ کرنے کے لیے, اور لوگ ہمیں پہلے سے زیادہ جو ہے وہ رسپانس دیتے ہیں, اور ہم نے یہ 2008, 13, 18 اور 24 میں دیکھا ہے. تو انشاءاللہ the government of Sindh along with its partners will continue working for the well-being and welfare of the people of Sindh. اور اس میں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو بھی سراؤں گا, لیڈ بائی دی منسٹر, دی سیکرٹری, جنہوں نے ایک, مجھے پتہ ہے کہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہمیں یہی شکایت رہتی تھی کہ یہ اپنی ڈیولپمنٹ پورٹ فولیو جو ان کو بنایا ہوا اس کو صحیح طریقے سے امپلیمنٹ نہیں کر سکتا, لیکن پچھلے سال سے ہم نے دیکھا ہے کہ بہتری آئی ہے. اسٹل ناٹ سیٹسفائڈ, اسٹل لانگ وے ٹو گو,
but yes, it has become better. So one should acknowledge and give credit to them جو لوگوں نے کام کیا. بٹ ابھی اور میں ہمیشہ کہتا ہوں سردار شاہ صاحب سے, ادھر سارے ڈپارٹمنٹ کے بھی کافی لوگ بیٹھے ہوں گے, آپ پیسوں کی فکر نہ کریں, آپ پرفارم کریں, آپ ایگزیکیوٹ کریں, ویل میک دی منی اویلیبل. آئی ہیو گاٹ دا بینک ہیئر, دا ورلڈ بینک who has always been a support. انشاءاللہ ہم آپ کی جو ریکوائرمنٹس ہوں گی, لیکن ہمیں ریزلٹس چاہیے. اس لیے جیسے میں نے بتایا, unless we educate our children, unless we make sure that each and every child goes to school and gets good education, we will not be able to develop. ہماری mines, ہماری minerals, ہمارے arms, ہمارے ammunition, they all go to zero if we don't have an education. So this is what we need to do. The prime, people talk about change, to bring change in the world. The only way you can bring change in the world is to have a literate nation, to have an educated nation. So, انشاءاللہ تعالیٰ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کنٹینیو کرتا رہے گا. میں ایک بار پھر ہمارے سارے جو پارٹنرز ہیں ان کا شکر گزار ہوں, اور میں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو, ورلڈ بینک کو, یہ جو سندھ اٹینڈنس مانیٹرنگ اینڈ ریفارم ریڈریس سسٹم ہے, اس کی انوگریشن پہ مبارکباد دیتا ہوں. بہت بہت شکریہ. نہیں, ون مور آنسر, نہیں, ایسا نہیں ہے. بلال بھٹو نے جیسے بتا دیا کہ NFC میں جو صوبوں کا شیئر ہے, اس کو جو تعاقب حاصل ہے, اس شک میں جو ہے وہ ترمیم کی باتیں ہو رہی ہیں, تو کس بات کی اس کی حمایت کرے گی؟ نہیں, اور جواب پوچھو, کیوں پریشان ہو رہے؟ یو ول فائنڈ آؤٹ. میں خود پوری طریقے سے لیکن میں اتنا شیور ہوں کہ ہماری لیڈرشپ, ہماری پارٹی کی پوزیشن ریگارڈنگ دی 18th امینڈمنٹ, ریگارڈنگ, بیکاز میں یہ بھی ڈیٹیل میں یہ ہو جائے, اس لیے کہ بھی وہ پھر ایک کانٹروورسی شروع ہو جائے گی. جب ہو جائے گی 27 زمین پر آپ کے ساتھ بیٹھوں گا اور ایکسپلین کروں گا کہ میں نے نہیں کیوں کہا. تو سر CAC کا اجلاس کیا باقی بلدیاتی معاملات میں بلایا گیا کیا؟ نہیں, 27ویں ترمیم میں صرف یہ نہیں ہے نا, اور چیزیں ہیں جو کہ ضرورت ہے جس کی. مجھے نہیں پتا یار, مجھے جہاز واز کا نہیں پتا مجھے, آپ کے میڈیا سے مجھے نہیں پتا. مجھے نہیں پتا مولانا صاحب کی, میں نے اسٹیٹمنٹ نہیں پڑھی. میں نے تو کہا کہ بلاول صاحب نے جو ایون فیڈرل گورنمنٹ نے اس پہ کہا ہے کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں, ہم خود چاہتے ہیں کہ اس پہ بحث ہو اور سب اس کا پارٹ بنے, جیسے آپ لوگ بنے ہوئے ہیں آج پارٹ میں اس طرح بحث کا. I'm going to hold you back on stage to give out a couple of shields. All right, members of the press and media, back on